अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक सईद और आप देख रहे हैं प्राइड टीवी। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे नहायत ही अहम टॉपिक है हमारा, वो है हमारे ज़िला तलंगाना का क़याम। और उस हवाले से आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। तलंगाना चूँकि मेरा आबाई इलाका है, मेरा आबाई शहर है, और आपको पता है कि अपने आबाई इलाकों से और अपने आबाई देहात से, शहरों से इंसान को जब वो रोज़गार के सिलसिले में किसी दूसरे शहर चले जाते हैं, मुल्क चले जाते हैं, तो कितना लगाव होता है। और वो लगाव भी ऐसा कि जब एक ऐसा मौका जिसके लिए तलंगाना के बासी जो थे वो 1975 से एक स्ट्रगल कर रहे थे, जद्दोजहद कर रहे थे, उसके लिए उन्होंने हर फोरम इस्तेमाल किया, लेकिन उनकी कहीं सुनवाई नहीं हुई। तो वो जो मंजिल है जिसकी उन्होंने जस्तजू की थी, और उसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा कठिन सफ़र जो है वो भी इख्तियार किया, और उस सफ़र को तय करने के बाद उन्हें उनकी मंजिल मिली है। उस मंजिल के हवाले से आज एक अहम तकरीब थी, एक अहम जलसा था तलंगाना में, और वो मंजिल क्या थी? वो थी तलंगाना ज़िला का क़याम। नाज़रीन, आपके इल्म में शायद हो कि 1985 में जब जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत थी, उस वक्त 1985 में तलंगाना को डिस्ट्रिक्ट अटक से अलग करके चकवाल के साथ मुंसलिक किया गया। और चकवाल के साथ जितने अरसे में हमारे जो तलंगाना के लोग रहे, उन्होंने इसके लिए मुतालबा किया कि तलंगाना का क़याम यकीनी बनाया जाए ताकि हमारे हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो सके और हम भी जो हैं वो तरक्की के सफ़र पर निकल सकें। लेकिन बदकिस्मती से जितनी भी हुकूमतें आईं, उन्होंने वादे तो बेशुमार किए, चाहे हम जनरल मुशर्रफ की बात करें, इसके साथ साथ बात करें हम नवाज़ शरीफ दौर की, तो तमाम हुक्मरानों ने इसके लिए वादे किए, लेकिन उनको अमली जामा नहीं पहनाया। तलंगाना में अरसा दराज से एक तारीख़ चली आ रही है कि सरदारान टम्मन जो हैं उनका तोती बोलता रहा है, और उसके साथ साथ मलिक सलीम इकबाल जिनका एक देरीना ताल्लुक़ रहा है मुस्लिम लीग नून के साथ और नवाज़ शरीफ साहब के साथ, उन्होंने भी इस हवाले से कोशिशें की, लेकिन इस ख्वाब को जो है वो ताबीर की सूरत तलंगाना के एक सपूत ने दी, जिनका नाम हाफिज़ अम्मार यासिर है। मैं अगर ये कहूँ कि उन्होंने सही मानों में अवामी नुमाइंदगी का हक़ अदा किया है तो बेजाना होगा। इस वक्त हम देखते हैं कि पंजाब में PTI की गवर्नमेंट है, और वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो चौधरी परवेज़ इलाही हैं। काफ लीग के साथ PTI का इत्तेहाद है। अगरचे तलंगाना के अंदर भी इस हवाले से एक हमें मुखालिफ लाबी जो है वो नज़र आई, लेकिन हाफिज़ अम्मार यासिर जो हैं उन्होंने तलंगाना के अवाम से जो वादा किया था कि हमने तलंगाना के ज़िला तलंगाना का जो हुसूल है वो लेकर लेना है, और इस मिशन को वो लेकर चले, और उसको जो अमली जामा पहनाया है चौधरी परवेज़ इलाही ने, इस हवाले से इसका नोटिफिकेशन जो है वो आज से एक हफ़्ता पहले हुआ है। आज तलंगाना में एक बहुत बड़ा इस्तकबालिया जलसा रखा गया था, जिसमें चौधरी परवेज़ इलाही वहाँ पर आए थे। उसके साथ साथ काफ लीग की जो दीगर क़यादत है जो इस वक्त हुकूमत में शामिल है, वो भी वहाँ पर मौजूद थे। PTI की जो ज़िलाई क़यादत है वो तो वहाँ पर मौजूद थी, लेकिन जो मकामी तलंगाना की क़यादत है वो वहाँ पर मौजूद नहीं थी। उन्होंने बाइकाट किया इस जलसे का कि चूँकि ये तलंगाना जो है ये परवेज़ इलाही साहब ने इसकी मंजूरी दी है, और चौधरी और हाफिज़ अम्मार यासिर जो हैं उन्होंने इस हवाले से कोशिशें की हैं। तो एक उनके जहन में ये बात थी कि ये सारा क्रेडिट जो है ये शायद हाफिज़ साहब ले रहे हैं, तो हमें इसका बाइकाट करना चाहिए। गुज़श्ता रोज़ मैंने उस हवाले से उनको क्लिप भी देखे यहाँ इस्लामाबाद में फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे। इस जलसे में शिरकत ना करके यकीनी तौर पर उन्होंने अपना ही नुकसान किया है। अब अगर बात करें ज़िला तलंगाना के क़याम की, तो बहुत बड़ा जलसा था। तलंगाना के अवाम निकले आज पहली मरतबा। हमने भी अपनी ज़िंदगी की अगर हम बात करें और जर्नलिज़म की बात करें, तो इतनी बड़ी तादाद में लोग नहीं निकले जितने आज निकले हैं। हर तरफ लोगों का एक जम्मे गफ़ीर था, गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ थीं, लोग ही लोग थे। तमाम जो मुल्का देहात थे तलंगाना के, तमाम से लोग जो हैं वो, चाहे वो उन्होंने वोट दिया है हाफिज़ अम्मार यासिर को या नहीं दिया है, लेकिन आज के बाद हम देखते हैं कि जिस तरह अटक में मेजर ताहिर सादिक साहब जो है एक बहुत बड़ा नाम है,
تلہ گنگ میں حافظ عمار یاسر جو ہے اس حوالے سے مستقبل کے اگر یہ کہا جائے کہ طاہر صادق بننے والے ہیں تو بے جا نہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے اس حوالے سے بہت کوششیں کی۔ دوسرا ان کا جو خلوص ہے حلقے کے عوام کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، ان کی جو محبت ہے، جو لگاؤ ہے، وہ بہت ہی ایک منفرد اگر ہم اسے کہیں کہ وہ حیثیت رکھتا ہے، ایک شناخت رکھتے ہیں حافظ صاحب اپنے اس حوالے سے بھی۔ تیسرا، آج جو جلسہ تھا اس میں لوگوں نے بہت ہی تاریخی استقبال کیا چودھری پرویز الہی کا، اور صحیح معنوں میں حافظ عمار یاسر نے نمائندگی کا حق ادا کیا۔ ان کی تقریر جو تھی جلسی کے حافظ عمار یاسر کی، وہ بھی نہایت ہی پر اثر تھی، متاثر کن تھی، اور انہوں نے صحیح معنوں میں آج اپنے ووٹ بینک میں اضافہ کیا۔ وہ لوگ جو صرف اس جلسے میں شرکت کے لیے آئے تھے، تمام سیاسی وابستگی انہوں نے ایک طرف رکھی اور حافظ صاحب کی آواز پر انہوں نے لبیک کہا۔ تلہ گنگ کے لیے جو حافظ صاحب نے قربانیاں دیں اور انہوں نے چودھری پرویز الہی سے جو وعدہ لیا اس کو وہ پورا کرایا۔ اگر ہم بات کریں ضلع تلہ گنگ کے قیام کے بعد کے حوالے سے، تو آج انہوں نے ایک اس حوالے سے پورا حافظ صاحب نے ایک مطالبات کی لسٹ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی کے سامنے رکھی، جس کو انہوں نے من و عن تسلیم بھی کیا اور تمام مطالبات جو ہیں وہ پورا کرنے کی حامی بھری۔ اگر ہم بات کریں مطالبات کی، تو چودھری پرویز الہی نے وہاں پر 2 بڑے ڈیم جو ہیں وہ قائم کرنے کی وعدہ کیا ہے تلہ گنگ کے عوام کے ساتھ، کیونکہ تلہ گنگ کے جو ملحقہ دیہات ہیں وہاں پر تمام جو رقبہ ہے وہ بارانی رقبہ ہے، لیکن دریائے سواں ایک طرف لگتا ہے اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف چھوٹے موٹے جو ندی نالے ہیں ان کی وجہ سے بہت سارے پہلے بھی ڈیم بنائے گئے ہیں، لیکن 2 بڑے ڈیموں کا اعلان آج چودھری پرویز الہی نے کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ انجینئرنگ یونیورسٹی اور آئی ٹی یونیورسٹی کا اعلان کیا، اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل کالج کے قیام کا اعلان کیا، سڑکوں کا جال بچھانے کا اعلان کیا، اور ایک جو اگر ہم بات کریں کہ تلہ گنگ کے جو دینی حلقے ہیں، تلہ گنگ میں ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ دینی، ان کا اثر و رسوخ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ حافظ صاحب کی جو اپنی حافظ عمار یاسر کی جو اپنی شخصیت ہے وہ بھی اس حوالے سے نہایت ہی ان کا کردار رہا ہے، بہت ہی عمدہ کردار رہا ہے کہ وہ لوگوں کی بات سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ اور ختم نبوت کے حوالے سے انہوں نے پنجاب اسمبلی میں جو رول پلے کیا، اس کے حوالے سے دینی حلقوں میں بھی ان کی محبت، ان کا خلوص جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ دینی حلقوں میں بھی آج علماء کرام نے بڑھ چڑھ کر اس جلسے میں حصہ لیا، وہ بھی جلوس کی شکل میں وہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے مکمل طور پر مستقبل میں حافظ صاحب کی مکمل حمایت کا اعلان کیا۔ جہاں تک تلہ گنگ کی اگر ہم بات کریں، تو تلہ گنگ کی جو سرزمین ہے اس کی تھوڑی اگر ہم تاریخ میں جائیں تو یہ بہت ہی پرانا شہر ہے۔ 1625 میں تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ اس کا قیام عمل میں آیا تھا، اور اس کے بعد سے لے کر اب تک ابھی بھی کئی دیہات ایسے ہیں جہاں پر سڑک نہیں ہے، جہاں پہ پانی کی سہولت نہیں ہے، جہاں پر بجلی کا نظام جو ہے وہاں پر موجود نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم حافظ عمار یاسر کی بات کریں، تو انہوں نے جو 3-3.5 سال کی وزارت کے دور میں جب پنجاب میں یہ صوبائی وزیر معدنیات تھے، تو انہوں نے اپنے عرصے میں اس عرصے میں بہت زیادہ کام بھی کرائے، اور لوگوں کو جو ہے ان کی داد رسی بھی کی، ان کے مسائل کے حل کے لیے جو ہیں وہ کوششیں بھی کی۔ لیکن آج انہوں نے اس تمام چیزوں سے ہٹ کے سیاست سے بالا تر ہو کے انہوں نے جو ضلع تلہ گنگ کا قیام تھا اس پر انہوں نے ایک آج اپنی دھاک جو ہے وہ تلہ گنگ کے عوام کے دلوں پر بٹھا دی ہے، اور میرا نہیں خیال کہ اب مستقبل میں تلہ گنگ کے عوام جو ہیں وہ اپنے اس محسن سے کسی بھی طرح ان کی بات پر لبیک نہ کہیں۔ اگر تلہ گنگ کی بات کریں تو ایئر مارشل نور خان کا تعلق جو ہے وہ بھی تلہ گنگ کے ملکہ قصبے ٹمن سے رہا ہے۔ سرداران ٹمن، سردار منصور احیاد ٹمن، سردار فیض ٹمن، سردار ممتاز ٹمن طویل عرصے سے یہاں پر جو ہیں انہوں نے منتخب اراکین اسمبلی کی حیثیت سے یہاں پر خدمات سر انجام دی ہیں، لیکن جو کام حافظ عمار یاسر نے کیا ہے یقینی طور پر اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ ہماری دعائیں جو ہے وہ حافظ صاحب کے ساتھ ہیں، اور یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کر یقین مانیں کہ آج ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ اب ہمارے علاقے کی جو پسماندگی ہے وہ دور ہوگی، لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ حل ہوں گے، اور لوگ جو ہے ان کو آج ایک شناخت ملی ہے۔
چکوال ایک تو دور بھی تھا تلنگانہ کے لوگوں کے، کیونکہ تلنگانہ کے جو خوشاب کا ایریا ہے، جو بارڈر پر وہاں پر جو دیہات ہیں ان کے لیے چکوال جانا بہت زیادہ مسئلہ ہوتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اٹک اور تلنگانہ کے جو بارڈر پر وہاں پر جو تلنگانہ کی سرحد ختم ہوتی ہے، وہاں کے جو لوگ ہیں ان کے مسائل بھی چکوال جانے کے لیے ان کو بھی بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ تو ان کا بھی ایک دیرینہ مطالبہ تھا کہ یہ تلنگانہ کا قیام جو ہے یہ عمل میں لایا جائے۔ تو یقینی طور پر میں حافظ صاحب کو، ان کی پوری ٹیم کو، جو اگر ہم بات کریں حاجی عمر حبیب صاحب جو پورا تلنگانہ جس کو دیکھ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جو حافظ ہمارے یاسر صاحب خود ہیں، ان کو دلی طور پر مبارکباد دیتا ہوں۔ ہماری دعائیں جو ہیں وہ حافظ صاحب کے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ اب تلنگانہ کے عوام جو ہیں وہ مزید ان کو ترقی ملے گی، ان کو وسائل جو ہیں ان کا صحیح استعمال کر سکیں گے، اور تلنگانہ کے جو ایک دیرینہ مطالبہ تھا ان کو پورا کرنے پر ہم حافظ صاحب کے بہت مشکور ہیں۔